حضرت علی کی بات کر لیں تو لوگ کہیں گے یار یہ کیا وجہ ہے، یہ علی کا ذکر کر رہا ہے، وہ بھائی یہ دینے ہی حضرت علی کی آل کے اولاد کے، اس لیے ہم علی علی کر رہے ہیں۔ جب صحابہ کا ذکر آئے گا تو اس منبر سے ہی صحابہ کا ذکر ہوگا، صحابہ کا ہی ذکر ہوگا۔ میں نے کہا نا ہر صحابی کی اپنی شان ہے، ہر صحابی کی اپنی شان، کوئی گلاب کا پھول ہے، کوئی گٹے کا پھول ہے، کوئی چمیلی ہے، کوئی سورج مکھی، ہر ایک کا اپنا درجہ۔ لیکن ایک بات ذہن نشین فرما لیں، ایک بات اس کو پلے باندھ، جن کے بارے میں میرے آقا نے فرمایا کہ اس شخص کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے، ایک نظر اس کے چہرے پر ڈالنا عبادت ہے، قرآن کو دیکھنا عبادت ہے، میرے مصطفیٰ کو دیکھنا عبادت ہے۔ میرے آقا نے فرمایا ایک شخص ایسا ہے میری آل میں سے ہے، میری اولاد میں سے ہے، میرا خون اس کا خون ایک ہے، اس کو ایک دفعہ دیکھنا کئی حجوں میں ثواب، کئی۔ وہ حضرت علی شیر خدا، وہ حضرت علی شیر خدا۔ اور سب سے پہلے قوم دیکھتے تھے، یہ بتاتا ہوں، اختلاف ختم کرو۔ حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ، یہ زوجہ ہیں میرے آقا کی اور ہماری ماں، آپ نے پوچھا بابا ابو بکر صدیق سے علیحدگی میں، اگر دل میں کچھ ملال ہوتا تو یہ حدیث ظاہر نہ کرتی، علیحدگی میں اپنے باپ سے پوچھ رہی ہیں، یار باپ اور یار مزاج سے، بابا کیا وجہ ہے کہ آپ علی کے چہرے کو دیکھتے رہتے ہیں، علی کے چہرے کو دیکھتے رہتے ہیں؟ تو فرمایا بیٹی کیوں نہ دیکھوں کہ میرے آقا نے فرمایا علی کے چہرے کو ایک نظر دیکھنا یہ بھی عبادت ہے، سبحان اللہ، یہ بھی عبادت ہے۔ تو یہ چیز اشکال ختم کر دیں، یہاں پر میں کسی ایک طبقے کا نہیں، میں بات بہت آپ کے لیے بتا دوں، اخلاقیات، محبت اور دس، بس یہ میرا ذمہ ہے اور یہ میری ذمہ داری ہے، کون لے رہا ہے مجھے خبر نہیں، مجھے خبر نہیں۔ لیکن جب محرم کا مہینہ آئے، جی عاشور کا مہینہ آئے، دس دن آئے، تو اس میں کون پوچھے ہیں؟ علی کی اولاد اور نبی کی آل، آل تو ان کا ذکر ہوگا لازمی ہے۔ یہ نہ سمجھے کہ ہم نہیں کریں گے تو کون کرے گا، وہ بھول جا، تو نہیں کرے گا تو اللہ کے فرشتے کریں گے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اب کون سا درود پڑھنا ہے؟ اللہم صلی علی محمد وعلی آل دعا کے بیچ میں، میں نہیں کرے گا تو نہیں کرے گا، اللہ کے فرشتے کر رہے، اللہ خود کر، اللہ خود کر، سبحان اللہ، اللہ خود کر۔ حضرات محترم، اسلام کے مہینے کی ابتدائی قربانی سے اور قربانی سب سے بڑی قربانی تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد نے اور علی کے پیاروں نے۔